আলহামদুলিল্লাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালাম আলা রাসূলিল্লাহ ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি ওয়া মান তাবিয়াহু হুদা আম্মা বাদ ক্বাল আল্লাহু তাবারাকা ওয়া তাআলা ফিল কুরআনিল মাজিদ ওয়াল ফুরকানিল হামিদ ফাউযু বিল্লাহিস সামিউল আলিম মিনাশ শাইতানির রাজীম ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু যিকুরুল্লাহা যিকরান কাসীরা ওয়াসাব্বিহুহু বুকরাতান ওয়া আসীলা। মুহতারাম নাযিনে কেরাম, মাহে রমাদান জো আনগিনত নেকিও সওয়াব আর আচ্ছে কামো কা মহিনা হ্যা, মহিনা জো হমে কই নাহিও সে তৈয়ার করতা হামারি তরবিয়ত করতা হামে বেহতর বনাকর পেশ করতা হামে আইন্দা 11 মহিনো কে লিয়ে এক আচ্ছা ইনসান বনা করকে নিকালনা চাহতা হ্যা। চুনানচে উন কামো মে সে এক আহম কাম আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত কা যিকর ও আযকার ভি হ্যা। আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত কা ইয়ে যিকর ও আযকার ইয়ে হ্যা ইনসান কি জিন্দগি মে বহুত আহমিয়ত কা হামিল হ্যা। ইয়ে যিকর নাম হ্যা কুরআনে করিম কা, কুরআনে করিম কি তিলাওয়াত কা, ইয়ে যিকর দুআও কা নাম হ্যা, ইয়ে যিকর উন আযকার কা নাম হ্যা জো হাম পাঁচ ওয়াক্তা নামাজো কে বাদ, হাম সুবহ শাম কে আযকার কে তৌর পে, হাম খানে পিনে আর দিগর জরুরিয়াত কি তকমিল কে বাদ ইয়া তকমিল সে পহলে আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম নে জো হামে আযকার সিখায়ে হ্যায় উন তমাম চিজো কো ইয়ে আপনে আন্দর সময়ে হুয়ে হ্যায়। চুনানচে ইহি ওয়াজহ হ্যায় কি আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম কে বারে মে আতা হ্যায় কানা ইয়াযকুরুল্লাহ ফি কুল্লি আহয়ানিহি, আপ হর ওয়াক্ত আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত কা যিকর কিয়া করতে থে। মাহে মুবারক ইয়া দিগর মহিনো কে চাঁদ কো দেখনে কে বাদ হামে ইহি তো সিখায়া গয়া হ্যায় কি আল্লাহুম্মা আহিল্লাহু আলাইনা বিল আমনি ওয়াল ঈমান ওয়াস সালামাতি ওয়াল ইসলাম রব্বি ওয়া রাব্বুকুমুল্লাহ, ইয়ে ভি যিকর হ্যায় চাঁদ কো দেখনে কি সূরত মে। লিহাজা এক মুসলমান ইস মহিনে কো পা করকে জহাঁ আপনে আপ কো নামাজো কা আদি বানায়ে, জহাঁ আপনে আপ কো সদকাত ও খায়রাত কা আদি বানায়ে, জহাঁ আপনে আপ কো তারাবীহ কে জরিয়া আইন্দা মহিনো মে তাহাজ্জুদ কা আদি বানায়ে, জহাঁ এক ইনসান তিলাওয়াত কালামুল্লাহ কে জরিয়া আইন্দা মহিনো মে কুরআনে করিম কো জিয়াদা পড়নে ওয়ালা আপনে আপ কো বানায়ে, নফলি রোজে রাখনে ওয়ালা আপনে আপ কো বানায়ে, সদকাত ও খায়রাত করনে ওয়ালা আপনে আপ কো বানায়ে, ওহিন ইস মহিনে কি তরবিয়ত কা এক অটুট হিসা ইয়ে হ্যায় কি ইনসান যিকর ও আযকার কা ভি আদি হো যায়। আর যিকর ও আযকার কা ইয়ে কতআন মকসদ নাহি কি ইনসান এক দফা সুবহানাল্লাহ কহলে, আলহামদুলিল্লাহ কহলে, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ কহলে, বলকি যিকর কে সিলসিলে মে কুরআনে করিম মে বেশুমার আয়াতে হ্যায় জহাঁ আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে যিকরান কাসীরা কি বাত কহি হ্যায়, জিয়াদা জিয়াদা যিকর করনে কি বাত কহি হ্যায়। চুনানচে আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত কুরআনে করিম মে ইরশাদ ফরমাতা হ্যায় ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু উযকুরুল্লাহ যিকরান কাসীরা, এ মুমিনো তুম জিয়াদা সে জিয়াদা আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত কো ইয়াদ করো, উসকা যিকর করো, ওয়াসাব্বিহুহু বুকরাতান ওয়া আসীলা, আর সুবহ শাম আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত কি তসবিহ বয়ান করো। লিহাজা মালুম ইয়ে হুয়া কি ইনসান যিকর আযকার কো তসবিহ ও তাহলিল কো তাকবীর কো ইয়ে আপনি জুবান পর সদা জারি রাখে, এক মুসলমান কি ইয়েহি পহচান হ্যায়। জিস তরহ সে বহুত সারে লোক বাত বাত মে গালিয়াঁ দেতে হ্যায়, বহুত সারে লোক খালি অওকাত মে গুনগুনাতে হ্যায়, আশআর পড়তে হ্যায়, গানে গাতে হ্যায়, বহুত সারে লোক জিয়াদা গুফতগু কে আদি হোতে হ্যায়, লেকিন এক মুমিন আপনি জুবান কো আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত কি ইয়াদ মে তর রাখে, মাহে রমাদান কি আসবাক মে সে আমাল মে সে ওয়াজাইফ মে সে এ যিকর ও আযকার ভি হ্যায়। ইসি তরহ সে আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে হামে ইয়ে সবক সিখায়া হ্যায় কি জব হাম আহম ইবাদত সে ফারিগ হোন তো যিকর ও আযকার করেন, মাসালান নামাজ কে বাদ কে আযকার হ্যায়, আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে রোজা জব মুকম্মল হো তো ফির ইসি সূরত মে চাঁদ জব দেখতে হ্যায় মাহে রমজান কা খাতমা হোতা হ্যায় তো তাকবীর কা যিকর হ্যায়, আল্লাহু আকবর আল্লাহু আকবর লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ আল্লাহু আকবর আল্লাহু আকবর লিল্লাহিল হামদ ইয়া আল্লাহু আকবর কবীরা ওয়া আলহামদুলিল্লাহি কাসীরা, ইয়ে ঈদ কা চাঁদ দেখনে কে বাদ ঈদ কি নামাজ তক আর ঈদুল আযহা কে চাঁদ কো দেখনে কে বাদ আইয়ামে তাশরীক তক ইনহে পড়নে কা হুকুম হ্যায়,
اور صرف پڑھنے کا حکم نہیں بلکہ اللہ رب العزت نے حاجیوں کو کہا فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ وَأَشَدَّ ذِكْرًا، جب تم اعمال حج کو مکمل کر لو 10 تاریخ تک، 10 تاریخ یعنی ذلحجہ کی 10 تاریخ جسے یوم النحر کہتے ہیں، جب اس دن کے چاروں کام یعنی کنکری مارنا، سر کے بال حلق کروانا یا مڑوانا، طواف اور سعی کرنا اور قربانی کرنے سے جب تم فارغ ہو جاؤ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اب تمہارا تلبیہ ختم ہو چکا ہے، لبیک اللہم لبیک، یہ ورد یہ وظیفہ اب ختم ہو چکا ہے، اب تم غیر حاجیوں کی طرح سے فذکر اللہ کذکرکم آباءکم، زمانے جاہلیت میں مکہ والے اس موقع پر اپنے خاندان کی فضیلت اور فخر و مباحات والی باتیں کہتے تھے، اللہ رب العزت کا اس سے زیادہ تم ذکر کیا کرو، زکوٰۃ کے مسئلے میں اللہ تعالیٰ نے یہی تو سکھایا ہے، خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا وصل علیہم ان صلاتک سکن لہم، یہ صدقہ اے نبی آپ لیں، اس سے پاکی حاصل ہوتی ہے، تطہیر ہوتی ہے، اور ان کے حق میں دعا کریں۔ خلاصہ یہ ہے کہ ہر بہتر کام، ہر بڑے فریضے، ہر عمل کی انجام دہی کے بعد اللہ رب العزت نے ہمیں ذکر کی تلقین کی ہے، کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العزت نے مومنین کی ایک صفت بیان کی ہے، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، کہ مومنین وہ ہیں جو کھڑے ہیں تب بھی، بیٹھے ہیں تب بھی، پہلو کے بل لیٹے ہوئے ہیں تب بھی، ہر حال میں اللہ رب العزت کا ذکر کرتے ہیں۔ ایک دوسرے مقام پہ اللہ نے فرمایا والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، مرد اور اسی طرح سے خواتین جو اللہ رب العزت کا مسلسل بہت زیادہ ذکر کرتے ہیں، اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما، ایسے ذکر و اذکار کرنے والوں کے لیے اللہ رب العزت نے مغفرت اور بڑا اجر تیار کر رکھا ہے۔ اسی طرح سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ذکر و اذکار کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے فرماتی ہیں کہ آدم کی اولاد پر جو بھی گھڑی، جو بھی وقت، جو بھی ٹائم گزرتا ہے اور اس میں اللہ رب العزت کا ذکر نہیں کرتا تو اسے قیامت کے دن حسرت ہوگی، افسوس ہوگا، کاش کی اللہ رب العزت کا ذکر کیا کرتا۔ ایک دوسرے مقام پہ اللہ رب العزت نے فرمایا الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم لذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، جو لوگ ایمان لائے ہیں ان کے دل اللہ کے ذکر سے مطمئن ہوتے ہیں، خبردار دلوں کو ذکر الہی سے ہی سکون ملتا ہے۔ لیکن اس کے برعکس جو انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہوتا ہے، تلاوت سے غافل ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، جو لوگ رحمان کے ذکر سے غافل ہوتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کہتا ہے ہم شیطان متعین کر دیتے ہیں جو اس کا ساتھی ہوتا ہے۔ ایک اور مقام پہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے استحوذ علیہم الشیطان فانساہم ذکر اللہ اولئک حزب الشیطان الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون، کہ ان لوگوں پر شیطان کا غلبہ ہو گیا، شیطان حاوی ہو گیا ہے، اور شیطان جب حاوی ہوتا ہے تو انہیں اللہ کے ذکر سے غافل کر دیتا ہے، یہ شیطان کے گروہ والے ہیں، خبردار شیطان کی پارٹی اور گروہ والے ہی خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ ایک آیت میں اللہ رب العزت نے مزید فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون، کہ وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو تمہارے مال، تمہاری اولاد، یہ تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کریں، اور جو دنیا میں پڑھ کر کے اللہ کے ذکر سے، نماز سے، تلاوت سے غافل ہو جاتا ہے تو یہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ منافقین کی صفت اللہ نے یہ بیان کی وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا قُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، جب یہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو بہت ہی سستی اور کاہلی کے انداز میں کھڑے ہوتے ہیں، اور ایسی صورت میں اللہ کا بہت ہی کم ذکر کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے اپنے نبی کو جس سے بہتر کوئی نہیں، جس سے اچھا کوئی نہیں، جس کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف، جو رب العالمین کی تربیت میں ہیں، پھر بھی اللہ رب العزت آپ کو حکم دے رہا ہے وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، کہ اپنے آپ کو روک کے رکھیے ایسے لوگوں کے ساتھ
جو صبح و شام اپنے رب کو پکارتے ہیں، جن کا مقصد رب کی رضا ہے، وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اور اپنی نگاہ کو ان سے مت پھیریے دنیا کی زیب و زینت کی تلاش میں، وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا، اور خاص کر کے فرمایا آپ ایسے لوگوں کی بات قطعاً نہ مانیں جن کے دل کو ہم نے اللہ کے ذکر سے غافل کر دیا ہے، خواہش نفس کی جنہوں نے پیروی کی ہے اور جس کا معاملہ خسارے کا ہے، گھاٹے کا ہے۔ اسی طرح سے اللہ رب العزت نے ایک اور مقام پہ فرمایا، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمًى، کہ جو لوگ ہمارے ذکر سے غافل ہیں، ہماری عبادت سے غافل ہیں، ہمارے قرآن سے غافل ہیں، تو اس کی زندگی دنیا کے اندر بھی اور آخرت میں بھی ہم تنگ کر دیں گے، قیامت کے دن اسے اندھا اٹھایا جائے گا، وہ کہے گا رب لما حشرتنی اعمی وقد کنت بصیرا، اے اللہ تو نے مجھے بغیر آنکھ کے اٹھایا ہے جبکہ دنیا میں میں آنکھ والا تھا، اللہ رب العزت کہے گا ہماری آیتیں تیرے پاس آئی تھیں تو نے اسے بھلا دیا ہے، اس لیے آج تجھے بھی بھلا دیا گیا۔ تو یہ وہ آیتیں تھیں جو ہمیں چیخ چیخ کر اس بات کی تلقین کر رہی تھیں کہ ہم ذکر و اذکار کو اپنی زبان پر ہمیشہ جاری رکھیں، اپنی معمولات میں اس کو شامل کر لیں، ماہ رمضان کی تربیت میں اس کو خاص جگہ دیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف حدیثوں میں اس کی اہمیت کو بیان کیا، چنانچہ ابو الدرداء رضی اللہ کی روایت ہے، آپ فرماتے ہیں کیا میں تمہیں سب سے بہترین عمل کو نہ بتلا دوں جو تمہارے رب کے یہاں سب سے زیادہ پاکیزہ ہے، درجات میں سب سے زیادہ بلند ہے، سونے اور چاندی کو دینے سے بھی زیادہ یہ بہتر ہے، اور اس بات سے بھی بہتر ہے کہ تم جب دشمن سے مٹبھیر کرو اس سے بھی بہتر ہے۔ قالوا بلا یا رسول اللہ، لوگوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں؟ کہا ذکر اللہ، اللہ کا ذکر، یعنی اللہ کا ذکر انسان کی زندگی میں اور اللہ رب العزت کے یہاں بہت زیادہ بلند ہے، میدان جنگ میں نفلی طور پر انسان شریک ہوتا ہے تو اس سے زیادہ بہتر ہے۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت حدیث قدسی میں فرماتا ہے، انا عند ظن عبدی بی وانا ماہ اذا ذکرنی، میں انسان کے نزدیک اس کی گمان کے حساب سے ہوتا ہوں، وانا ماہ اذا ذکرنی، میں انسان کے ساتھ ہوتا ہوں جب بندہ مجھے یاد کرتا ہے، فَإِن ذَكَرَنِي فِي نَفْسِي، اگر تنہائی میں مجھے یاد کرتا ہے، ذَكَرْتُهُ فِي نَفْسِي، میں اسے تنہائی میں اس کا ذکر کرتا ہوں، اگر وہ کسی مجمع اور جماعت میں مجھے یاد کرتا ہے، میرا ذکر کرتا ہے، تو میں اس سے بہتر فرشتوں کی جماعت میں ان کا ذکر کرتا ہوں، اگر وہ میرے طرف ایک بالشت آگے بڑھتا ہے تو میں اس کی طرف ایک ہاتھ بڑھتا ہوں، اور اگر وَإِن تَقَرَّبَ إِلَيَّ ذِرَان، اور اگر ایک ہاتھ میری طرف بڑھتا ہے تو میں اس کی طرف پورے ہاتھ تک بڑھتا ہوں، اور اگر میری طرف چل کے آتا ہے تو میں دوڑ کے آتا ہوں۔ اس حدیث کے اندر اللہ رب العزت نے خلوت میں یا جلوت میں، یعنی تنہائی میں یا مجمع میں ذکر کی اہمیت کو بتلایا کہ اگر ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو رب العالمین ہمارا ذکر فرشتوں کے درمیان فرماتا ہے۔ اسی طرح سے ابن مبارک رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الزہد میں ذکر کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے بہترین حاجی کون ہے، حج کرنے والا کون ہے، ایسے ہی آپ سے پوچھا گیا سب سے بہترین نمازی کون ہے، سب سے بہترین روزے دار کون ہے، سب سے بہترین اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا کون ہے۔ گویا کہ نمازی، روزے دار، ایسے ہی حج کرنے والا اور جہاد کرنے والا سبوں کے بارے میں جب پوچھا گیا کہ اجر کے ناحیے سے، ثواب کے ناحیے سے سب سے زیادہ کون آگے بڑھا ہوا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے بارے میں کہا جو سب سے زیادہ اللہ رب العزت کا ذکر کرنے والے ہوں۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ رب العزت کا ذکر مختلف مواقع پہ کرنا یہ بہت ہی زیادہ فضیلت کا باعث ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا مررتم بریاض الجنہ فارتعوا، جب تم جنت کی کیاریوں سے گزرو تو چر لیا کرو۔ صحابہ نے کہا یہ جنت کی کیاریاں کیا ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ علم کی مجلسیں ہیں، ذکر کی مجلسیں ہیں۔ جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جب لوگ اکٹھا ہوتے ہیں، قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، ذکر ہوتا ہے، اس کا درس ہوتا ہے، تو اللہ کی سکینت نازل ہوتی ہے، رحمت باری تعالیٰ انہیں ڈھانپ لیتی ہے، اور اسی طرح سے فرشتے انہیں اپنی آگوش میں لے لیتے ہیں، اور ایسے خوش نصیبوں کا ذکر خیر اللہ رب العزت اپنے قریبی فرشتوں میں کرتا ہے۔
اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ذکر الہی سے اپنے آپ کو آباد کرنے والوں کا مقام یہ ہے کہ اللہ نے کچھ خاص فرشتوں کو متعین کر رکھا ہے جنہیں سیاحین کہتے ہیں، جو دنیا کے اندر گردش کر رہے ہوتے ہیں، چکر لگا رہے ہوتے ہیں، تلاش رہے ہوتے ہیں کہ اہل ذکر ہیں کہاں. جب وہ کچھ لوگوں کو پاتے ہیں کہ وہ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، تلاوت کر رہے ہیں، علم کی مجلسیں منعقد کیے ہوئے ہیں، تو اپنے دوسرے ساتھیوں سے کہتے ہیں ہلمو الی حاجتکم، تمہیں جس چیز کی تلاش تھی وہ مل چکی ہے، آ جاؤ. فَيَحُفُّونَهُمْ بِأَجْنِحَتِهِمْ إِلَى السَّمَاءِ الدُّنْيَا، لہذا اس مجلس کو، اس جماعت کو وہ اس طرح سے گھیر لیتے ہیں کہ سماء دنیا تک یہ حلقہ جا کے پہنچتا ہے، اور اللہ رب العزت جو ان کے بارے میں اچھی طرح سے جانتا ہے ان کے بارے میں سوال کرتا ہے، تو وہ جواب دیتے ہیں، یہ سبحان اللہ کہہ رہے ہیں، اللہ اکبر کہہ رہے ہیں، الحمدللہ کہہ رہے ہیں. پھر کہتا ہے اللہ رب العزت کہ یہ کیا مانگتے ہیں، تو یہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ تیرے جہنم سے پناہ مانگتے ہیں، تو اسے یہ یہ چیزیں مانگتے ہیں. اللہ رب العزت کہے گا تم گواہ رہو میں نے انہیں بخش دیا، میں نے انہیں معاف کر دیا. ایک فرشتہ کہتا ہے ان میں سے کہ ان میں ایک ایسا شخص ہے جو کسی دوسری ضرورت کے تحت آیا اور بیٹھ گیا، تو اللہ رب العزت فرماتا ہے ہم الجلسا لا یشقا جلیسہم، یہ ایسے لوگ ہیں کہ جن کے درمیان بیٹھنے والا بدبخت نہیں ہوتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ ذکر الہی کی بہت زیادہ فضیلت ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فقراء صحابہ آئے اور انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرح سے نمازیں مالدار لوگ بھی پڑھتے ہیں، ہماری طرح سے روزے وہ بھی رکھتے ہیں، حج وہ بھی کرتے ہیں، کوئی ایسی چیز بتلائیں جس کی وجہ سے ہم ان سے آگے بڑھ جائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر 33 مرتبہ پڑھنے کے لیے کہا. چنانچہ یہ پڑھنے لگے، مالداروں کو پتہ چلا تو وہ بھی شروع کر دیے. پھر یہ آئے، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ جذبہ تھا ان کے یہاں خیر کے کاموں میں، نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے سے بڑھنے کے لیے. ناظرین کرام، اللہ رب العزت کے ذکر کے مختلف قسمیں ہیں. ان میں سے ایک قسم یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت کے جو بے شمار نام ہیں قرآن و احادیث کے اندر، اس کے اسماء و صفات ہیں، انہیں ہم یاد کریں اور ان ناموں کے معنی و مفہوم کو سمجھیں، اور پھر اللہ رب العزت سے انہی ناموں کا جو مفہوم ہے اس کے واسطے سے سوال کریں. مثلا اللہ رب العزت کا ایک نام ہے رزاق، ہم کہیں یا رزاق ارزقنی، اے رزاق تو ہمیں روزی دے. اللہ رب العزت وہاب ہے، تو ہم دعا کریں اللہ تو مجھے اولاد سے نواز، وغیرہ وغیرہ. چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان للہ 99 اسما من احصاها دخل الجنہ، کہ اللہ رب العزت کے لیے خاص کر کے جو 99 ناموں کو چنتا ہے، منتخب کرتا ہے، جو صحیح احادیث میں موجود ہیں اور اہل علم نے اکٹھا بھی کیا، انہیں شمار کرتا ہے، انہیں یاد کرتا ہے، ان کے معنی مفہوم کو سمجھتا ہے اور ان کے ذریعہ اللہ کو ذکر کرتا ہے، اللہ کو پکارتا ہے، مانگتا ہے، تو ایسی صورت میں جنت کی نوید ہے. اسی طرح سے انسان کو چاہیے کہ وہ روٹین بنا لے، پنج وقتہ نمازوں کے بعد جہاں وہ ذکر و اذکار کرتا ہے وہیں وہ تلاوت کی روٹین بنا لے، یہ بھی بہت فضیلت کا باعث ہے. انسان یہ بنا لے کہ وہ مہینے میں کتنی دفعہ قرآن کو ختم کرے گا، یقین مانیں جہاں وہ قرآن کی برکت سے مال و مال ہوگا وہیں اس ذکر کی وجہ سے انگنت ثواب کو حاصل کرے گا. اسی طرح سے انسان اللہ رب العالمین کے سب سے چہیتے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں من صلی علیہ واحدتا صلی اللہ علیہ عشرا، کہ جو مجھ پر ایک دفعہ درود بھیجتا ہے اللہ کی 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اور اس کے بے شمار فوائد ہیں جو احادیث میں موجود ہیں. اسی طرح سے انسان اذکار میں سے پنج وقتہ نمازوں کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اذکار بتلائے، لہذا ماہ رمضان کی عبادتوں کی پابندی کی صورت میں انسان ان اذکار کو یاد کرے اور ان کا عادی بنے. ایسے ہی صبح شام کے اذکار کی بھی پابندی کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے کہ جو شخص فجر کی نماز باجماعت پڑھ کر مسجد میں بیٹھ کے اور چاش تک ذکر و اذکار کرتا ہے تو اللہ کے نبی نے 3 دفعہ کہا اس کے لیے مکمل حج عمرے کا ثواب ہے. امام تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں یہ میری روح کی غذا ہے،
اگر میں یہ وظیفہ نہ کروں اور یہ پابندی نہ برتوں تو میرے روحانی طاقت کمزور پڑ جائے گی۔ اسی طرح سے انسان سوتے وقت، سو کر بیدار ہو اس وقت، یا گھر میں داخل ہوتے وقت، گھر سے نکلتے وقت، کھانا کھانے سے پہلے، اسی طرح سے کھانا کھانے کے بعد، اور پانی پینے کی، یا بیوی کے قریب جانے کی، یا سفر کے لیے نکلنے، یا سفر سے واپسی کی جو دعائیں ہیں، اللہ رب العزت نے جو اس پر اجر و ثواب رکھا ہے، اللہ کے نبی نے جو ہمیں بتلایا ہے، ہمیں ان چیزوں کا عادی ہونا چاہیے۔ اور جب ہم ان چیزوں کے عادی ہوں گے تو پھر ایسی صورت میں ذکر کثیر کی بات ثابت ہوگی۔ آئیے کچھ اذکار کے فوائد دیکھتے ہیں۔ ان میں سے ایک ہے سید استغفار، اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سید الاستغفار کے بعد فرمایا کہ جو بندہ صبح میں یقین کے ساتھ پڑھتا ہے اور اسی دن اس کا انتقال ہو جاتا شام ہونے سے پہلے تو جنتی ہے، اور ایسے ہی رات میں پڑھتا ہے اور صبح ہونے سے پہلے اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو ایسی صورت میں وہ جنتی ہوگا۔ یہ سید استغفار کی پابندی کا یہ فائدہ ہے۔ ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استغفر اللہ کی فضیلت حدیثوں میں بیان کی۔ قرآن میں اللہ رب العزت نے اس کے کئی فائدے بیان کیے، مثلا اللہ رب العزت نے یہ فرمایا، اللہ تعالیٰ گناہوں کو بخش دے گا، مال کے ذریعہ، بیٹوں کے ذریعہ، باغات کے ذریعہ، نہروں کے ذریعہ تمہیں مالا مال کرے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن و رات میں 100 دفعہ استغفار کیا کرتے تھے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سبحان اللہ و بحمدہ ایک دن میں 10 دفعہ پڑھتا ہے تو سمندر کی جھاگ کے برابر بھی اس کے گناہ ہوں صغیرہ، تو ایسی صورت میں اللہ رب العزت مٹا دیتا ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، یہ وہ کلمہ ہے جو اللہ رب العزت کو بہت زیادہ پسند ہے، پلڑے میں نیکیوں کے یہ بھاری ہوگا۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اس دعا کے پڑھنے کی فضیلت یہ بیان کی کہ اگر کوئی شخص اسے 100 دفعہ پڑھتا ہے تو 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا، 100 گناہ اس کے مٹیں گے، 100 نیکیاں اس کی نیکیوں کے پلڑے میں درج ہوں گی، شام تک شیطان کے شر سے محفوظ ہوگا، اور اس سے بہتر کوئی عمل اس کا نہ ہوگا اگر وہ انجام دے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، ولا حول ولا قوۃ الا باللہ کی فضیلت بیان کی ہے۔ اور اس کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تلقین کی ہے کہ جو بندہ مسجدوں کو لازم پکڑتا ہے ذکر و اذکار کے لیے، نماز کے لیے، تو اللہ رب العزت اس شخص کا ویسے ہی استقبال کرتا ہے جیسے ایک غائب شخص جب کبھی اپنے قریبی کے پاس آتا ہے تو اس کا استقبال کرتا ہے۔ ذکر و اذکار اور تلاوت کے سلسلے میں ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ بہت لوگ اجتماعی دعائیں کرتے ہیں نماز کے بعد، اس کا کہیں کوئی ثبوت نہیں ہے۔ انفرادی اذکار کا ذکر ہے، آدمی کو انفرادی طور پر نماز کے بعد ذکر کرنی چاہیے۔ ایسے ہی بہت سارے لوگ خانقاہوں میں اپنے اپنے ہو جیسے کہ صوفیہ حضرات کرتے ہیں، یہ بھی ایک بدعتی طریقہ ہے اور یہ بھی درست نہیں ہے۔ اسی طرح سے ہم حج اور عمرے کے موقع پر طواف میں دیکھتے ہیں کہ لوگ جو ہے ایک ساتھ ذکر و اذکار کرتے ہیں، دوسروں کو تکلیف ہوتی ہے، تو اذکار کے مسئلے میں ہمیں ان سے بچنا چاہیے۔ ناظرین کرام، وقت ختم ہوا، اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے درس میں ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔